नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हाना ताला आप सब लोगों पे अपनी रहमतें बरकतें हर शर से, हर हसद से, हर परेशानी से आप लोगों को बचा कर रखे। दोस्तों, आजकल जहाँ कहीं भी बैठें, किसी से बात करें तो अक्सर लोग ये कहते हुए कि अक्सर लोग ये कहते हैं कि बरकत नहीं है, घर में बहुत बेबरकती हो गई है, नहूसत है। एक और लफ्ज़ जो हर ज़ुबान पे अक्सर सुनने में आता है कि बंदिश है, कुछ जादू है, किसी ने कोई बंदिश करा दी है, हम परेशान हैं बहुत। जिस चीज़ में भी हाथ डालते हैं वो उल्टी हो जाती है या तबीयतें ख़राब रहती हैं, एक बोझलपन। और कोई काम शुरू करें तो उसमें भी मसले मसाइल शुरू हो जाते हैं। अजीब किस्म का घर का माहौल है। जब ये सवाल किया जाता है कि ये बताइए कि आपने आज फजर की नमाज़ पढ़ी थी, नमाज कब से नहीं पढ़ी, तो उसका भी जवाब कुछ अजीब तरह के मिल जाते हैं कि अल्लाह और हमारा वो ताल्लुक़ है नमाज का। नमाज हम पढ़ लेते हैं, जुमे की नमाज हम पढ़ते हैं। और बाज़ लोग तो अल्लाह ताला बस रहम करे उनके हाल पे कि वो ये तक कह देते हैं कि बताइए कि कहाँ नमाज का ज़िक्र है, सलात का ज़िक्र है कि अच्छे इंसान बन जाओ बस। सब अच्छे इंसान बन जाओ, अच्छे काम करो। अच्छे काम तो फिर अगर हम नज़र दौड़ाएं तो कहते हुए अफ़सोस होता है, शायद हमसे ज़्यादा जो गैर मुस्लिम हैं वो अच्छे काम कर रहे हैं। जो लोगों की मदद करना या डोनेशंस देना या हॉस्पिटल बनाना या इंसानियत, अफ़सोस के साथ, बहुत अफ़सोस के साथ ये जुमला बोल रहा हूँ। बहरहाल, अब जब आप नमाज नहीं पढ़ेंगे, नमाज जो फ़जर की नमाज अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, और सोने से बेहतर जो है वो नमाज है, और हय्या अलस्सलाह, फलाह की तरफ आओ, वो छोड़ के आपने अल्लाह सुब्हाना ताला के से साफ़ तौर पे इनकार कर दिया। चलें एक दफ़ा रह जाए, दो दफ़ा कभी रह जाए, साफ़ तौर पे कह दिया कि नहीं, ये जो नींद है वो हमारी बेहतर है। हम पूरे रात जागे हैं, दोस्तों में बैठे हैं, शादियों में गए, फंक्शंस में गए, गैदरिंग करी है, लेकिन फ़जर से पहले ख़त्म करके वो फिर हम सो जाते हैं, क्योंकि उसके लिए हमारे पास टाइम नहीं है। एक हदीस में ये आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शैतान इंसान के कान में पेशाब कर देता है अगर वो फजर नहीं पढ़ता। तो आप इससे ही अंदाज़ा कीजिए कि पेशाब के कतरे तो अगर कोई जानवर के भी उड़ के हमें लग जाते हैं, गिर जाते हैं हमारे पर, तो हम फ़ौरन आके उसको धोते हैं। शैतान का पेशाब कान के अंदर है, और उस पेशाब को लेके हम स्कूल, कॉलेज, अपने ऑफिस में अपने काम के लिए निकल रहे हैं, इंटरव्यू देने जा रहे हैं, और हम सोच क्या रहे हैं, यार कोई बंदिश है, वो तो इंटरव्यू बहुत अच्छा था, लेकिन ये कि उसके अंदर हमें कॉल नहीं आई। पेपर तो बहुत अच्छा था लेकिन फ़ेल हो गए, या कोई इम्तियाज़ी नंबर नहीं आया। रोज़गार की तो हमने सब कोशिश करी थी, वो सब चीज़ें जो एक कामयाबी के लिए करनी चाहिए थी। तो मेरे भाइयों, सबसे पहली चीज़ कामयाबी के लिए जो पहली सीढ़ी है वो तो नमाज है, कि अल्लाह सुब्हाना ताला से हम फ़जर की नमाज अदा करें, और अल्लाह सुब्हाना ताला से ये दुआ करें कि अल्लाह ताला आज जो हम चीज़ें, जो काम भी हम करने के लिए जा रहे हैं, उस पर हमारी मदद करे और हम इसमें कामयाबी करें। बाकी अल्लाह पे छोड़ दें, कामयाबी वो दे अल्हम्दुलिल्लाह, ना दे अल्हम्दुलिल्लाह। इमामुल अंबिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ मौजूद है। उन्होंने दुआ की कि या अल्लाह, सुबह के वक्त में मेरी उम्मत के लिए बरकत डाल दे, जिस वक्त हम पड़े हुए बिस्तरों पे हम सो रहे होते हैं। ऐसे ऐसे अस्कार हैं, ऐसे ऐसे अस्कार हैं, उसमें से कुछ मैं आप लोगों की खिदमत में उनका तर्जुमा पेश कर रहा हूँ उन अस्कार का, कि वो अस्कार पढ़ने के बाद भी अगर मैं चैलेंज करता हूँ, कोई ये कह दे कि यार जादू हो गया, टोना हो गया, जिन आ गया, भूत आ गया, तो मेरे भाइयों, मैं तो ये कहूँगा कि पता नहीं इतने जिन और भूत और जो हम लोगों के काम हैं आजकल के लोगों के,
تو وہ اللہ معاف کرے وہ بھاگ گئے ہوں گے یار. کتنے جن آ گئے, اتنے جن آ گئے, اور سب جن بھوت ہمارے ایریوں میں پائے جاتے ہیں. باقی دنیا امن سکون اور چین سے رہ رہی ہے, نہ وہاں جن ہیں, نہ وہاں چڑیلیں ہیں, نہ وہاں بندش ہے, اور وہ ترقی بھی بہت کر رہے ہیں. ایک بہت ہی پاورفل اور ایسی دعا جو صبح پڑھنی چاہیے, کئی حدیث میں آتا ہے, بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم. اس اللہ کے نام کے ساتھ جس کے نام کی برکت سے کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی, زمین کی ہو یا آسمان کی, اور وہ خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے. اب یہ بتائیے, اس دعا کے اندر کوئی زمین کی چڑیل, بھوت, کوئی بندش ہو یا آسمان کی کہیں کی بھی ہو, وہ نقصان نہیں پہنچا سکتی. ایک مختصر کر کے ایک صحابی آئے, ان کو بچھو نے ڈس لیا تھا. پیارے نبی محمد عربی نے پوچھا, یہ دعا بسم اللہ الذی لا یضر پڑھی تھی؟ انہوں نے کہا نہیں پڑھی تھی. تو انہوں نے, پیارے نبی نے کہہ دیا, اسی وجہ سے بچھو نے تمہیں ڈس لیا. کسی زہر کا, کسی بری نظر کا, کسی حسد کا, کسی جن کا, کسی چڑیل کا اثر نہیں ہو سکتا اگر صبح و شام آپ نے یہ دعا پڑھی. ایک دعا اور اس کی آپ کو صرف ترجمہ سنا دیتا ہوں. ہم نے صبح کی, اللہ کے سارے ملک نے صبح کی, اور سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, وہ اکیلا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں, اسی کی بادشاہت ہے اور اسی کے لیے سب تعریفیں ہیں, اور وہ ہر چیز پر کامل قدرت رکھتا ہے. اے میرے رب, میں تجھ سے اس دن کی بہتری کا سوال کرتا ہوں, بہتری کا سوال کرتا ہوں, اور اس دن پر تو کامل قدرت رکھتا ہے. اے میرے رب, میں تجھ سے اس دن کی بہتری کا سوال کرتا ہوں, اس دن کی بہتری کا جو اس کے بعد آنے والا ہے, اور میں اس دن کے شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں, اور اس کے بعد آنے والے دن کے شر سے بھی تیری پناہ میں آتا ہوں. اے میرے رب, میں کاہلی اور بڑھاپے کی خرابی سے تیری پناہ میں آتا ہوں. اے میرے رب, میں آگ کے عذاب سے, قبر کے عذاب سے تیری پناہ میں آتا ہوں. دوستو, ایسی ایسی دعائیں ہیں کہ ان کے ایسے ایسے ترجمے ہیں کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کوئی بندش ہو جائے, کوئی جادو ہو جائے, کوئی آپ پر تعویذ کر دے, کوئی گنڈے کر دے, کوئی دھاگا باندھ کے کہیں پھینک دے. صرف جب نمازوں کو چھوڑ دیں گے, ان اذکار کو چھوڑ دیں گے, تو ہر چیز, کہیں گھر میں کسی کی رکھی ہوئی, کسی اور نے رکھ دی, کہیں کنگھا کر کے بال گرے ہوئے پڑے یا واٹ ایور, کچھ انڈے کے چھلکے, بہت پتہ نہیں عجیب عجیب کہانیاں بنائی میں, کوئی بچے نے اگر ادھر ادھر لے کے گھر کے کسی کونے میں چلا گیا, کیونکہ پھر اللہ کے پر سے اعتقاد اٹھ جاتا ہے. ہر وقت یہی لگتا ہے کہ یار وہ بندہ ہمارے لیے یہ سوچ رہا ہے, وہ بندہ ہمارے لیے یہ کرانے کی سوچ کر رہا ہے. تو میں تمام دوستوں سے, تمام سننے والوں سے یہ کہتا ہوں کہ نماز کی پابندی کیجیے. رات کے وقت پیارے نبی نے فرما دیا, آمن الرسول, و سورہ بقرہ کی آخری 2 آیت جو پڑھ لے گا, وہاں کیسے جن آ جائے گا, کیسے کوئی سایہ ہو جائے گا, جادو ہو جائے گا, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اگر اندھا اعتقاد, بالکل اندھا, کہ پیارے نبی نے جو بات بول دی وہ بول دی, اور جب موقع ملے سورہ البقرہ کی تلاوت ضرور ضرور کیجئے. پھر میں آپ لوگوں کو یہ یقین کیجئے, چیلنج کرتا ہوں, نماز کی پابندی کیجئے, ناپاکی سے بچیے, صبح و شام یہ اذکار کیجئے. دیکھیے کہ زندگی میں کیسی برکت آ جائے گی, امن آ جائے گا, چین آ جائے گا, سکون آ جائے گا, صحت آ جائے گی. وہی چیزیں سب کی سب جو آپ کہا کرتے تھے, سب ایسی غائب ہو جائیں گی, ہر طرف برکت ہی برکت ہو جائے گی. میں بارہا وہ اذکار شیئر کر چکا ہوں. اگر کسی کو وہ چاہیے ہو تو پرسنل میں رابطہ کیجیے کہ انشاءاللہ العزیز وہ اذکار میں آپ لوگوں کو دے دوں گا. وہ پڑھیے اور ہر چیز آپ سے دور بھاگ جائے گی. اور اللہ پہ اعتقاد کیجیے, قرآن کی تلاوت کیجیے, اور میری دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان چیزوں سے, مزاروں سے, چادروں سے, چڑھاووں سے, نذرانوں سے, بابوں سے, ملنگوں سے, جعلی ملنگوں سے جو مہینوں سے نہائے نہیں, جعلی فقیر جو کہ خود ہمارے محتاج ہیں, جعلی فقیر جو آپ سے بکرے لے کے دوبارہ جا کے بیچ دیتے ہیں مارکیٹوں میں, اللہ تعالیٰ ان سب چیزوں سے ہمیں بچائے. اور اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول, صحیح دین پر ہم سب کو چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کے لیے بے پناہ آسانیاں پیدا کرے. اجازت, جزاکم اللہ خیر, والحمد للہ رب العالمین.